آپ ابھی خطاب ہوگا حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب، لیکن آپ جائیں گے نہیں جب تک آپ دعا نہیں مانگ لیں گے. یہ ساری کوشش دوا کے درجے میں ہے. شفا دینے والی ذات کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، روئیں گے نہیں، گڑگڑائیں گے نہیں، اس سے مانگیں گے نہیں تو کچھ حاصل ہونے والا نہیں. آپ جائیں گے یہاں سے دعا کے بعد، یہ طے کر لیا ہے نا آپ نے. کوئی اپنی جگہ سے ہلے گا نہیں دعا سے پہلے. میں درخواست کروں گا امیر جمعیت علماء اسلام، جیسا کہ میں نے کہا لاکھوں دلوں کی دھڑکا، یہاں نہیں وہاں بھی، وہاں نہیں یہاں بھی، اور صرف یہاں نہیں اور جگہوں پر بھی میں دعوت دوں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے بصیرت افروز پرمغ خطاب سے عالم اسلام کی رہنمائی فرمائیں. نعرہ تکبیر جمعیت علماء ہند، جمعیت علماء، آن صحابہ، شان صحابہ، غلامان صحابہ، مل کے نعرہ لگائیں گے نعرہ تکبیر تاج دور ختم نبوت، تاج دور ختم نبوت، قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمان، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني ولا يشركون بي شيئا، ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. جناب صدر محترم،
اکابر علماء امت، بزرگان ملت، میرے دوستوں اور بھائیوں، ہم سب کی یہ سعادت ہے کہ جہاں ہم حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ کو اور ان کے حوالے سے بر صغیر کی تاریخ کو دار العلوم دیوبند سے اٹھنے والی تحریکات کو یاد کر رہے ہیں، وہاں ہم حضرت شیخ الہند کے حوالے سے ان کے مشن پر اور انہوں نے اسلام کو جس روح کے ساتھ پیش کیا اسلام کو امن و سلامتی کے جس پیغام کے ساتھ پیش کیا اس حوالے سے آج پورا ہندوستان تجدید عہد کر رہا ہے اور اس عزم کی تجدید کر رہا ہے کہ ہم سب حضرت شیخ الہند کے پیروکار ہیں، ہم سب امن کے داعی ہیں اور اسلام احترام آدمیت کا ایک دین ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. رب العزت شرف انسانیت کا اعلان کرتا ہے، رب العزت انسان کے اشرف المخلوقات ہونے کا اعلان کرتا ہے، اور ظاہر ہے کہ انسان کی شرافت و کرامت کی پہلی علامت، اس کا پہلا منشور انسانیت کو آزادی کی نعمت سے نوازنا ہے. آزادی انسان کا بنیادی حق ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں اگر ایک گورنر بھی کسی غریب کے منہ پہ تھپڑ مارتا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہہ کر جواب طلبی کرتے ہیں، مت استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. تم نے انسانوں کو کب سے اپنا غلام بنا لیا ہے جبکہ ان کی ماں نے ان کو آزاد دینا ہے. تو آزادی یہ انسان کا پیدائشی حق ہے، اور دور مت جائیے، اسی بر صغیر کی 200 سالہ ماضی
بر صغیر کے عوام کو ودیشی آقاؤں کے تسلط سے آزادی دلائے, اور آج کی آزادی یہ انہی اکابرین اور ہمارے اسلاف کی قربانیوں کی مرہون منت ہے جہاں آج ہم آزادی کا دن منایا کرتے ہیں. میرے محترم دوستو, قرآن کریم ایک آزاد اور محترم قوم کے لیے انسانیت کے لیے دو نعمتوں کو ساتھ ساتھ ذکر کرتا ہے, امن کی بات ہو یا معیشت کی بات. رب العزت نے جا بجا ان دونوں کو اس طرح وابستہ کیا, کبھی اللہ فرماتے ہیں فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے بھوک میں تمہاری روزی کا انتظام کیا اور جس نے بدامنی میں تمہیں امن دینے کا انتظام کیا. اگر قوموں نے اللہ کے دین سے بغاوت کی تو رب العزت نے ان دو حوالوں سے انسانوں کو اس بغاوت کی سزا دی. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ, کہ ان کو بھوک اور بدامنی کا مزہ چکا دیا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, ہم آپ کو امتحان میں مبتلا کر دیں گے اور وہ امتحان بدامنی اور بھوک کا ہوگا. اپنے رب کو ناراض کرتے ہو تو یہ دو مشکلیں قوم کے اوپر آ پڑتی ہیں جو ہمارے اپنے بدعمالیوں کا نتیجہ ہوتی ہیں, اور اپنے رب کو راضی رکھو, اس کی اطاعت کرو تو یہ دو نعمتیں اللہ نوازتا ہے. بات صرف یہ کرنے کی ہے کہ امن اور معیشت یہ ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ چیزیں ہیں. انسان ہر وقت امن کا محتاج ہے اور انسان ہر وقت خوشحال معیشت کا محتاج ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب انسانیت کی امامت کا منصب عطا کیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے منصب امامت پر فائز ہونے کے بعد جہاں ایک پیغمبر کا منصب اور اس کا وظیفہ اور اس کی ذمہ داری انسانیت کو اللہ کی توحید کی طرف بلانا ہوتا ہے, بندے اور رب کے درمیان جوڑ پیدا کرنا اس کا مشن ہوا کرتا ہے, ان تمام ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہونے کے ساتھ ساتھ جب امامت انسانیت کا منصب ادا کیا تو اب آپ اس ذمہ داری کے حوالے سے اپنے رب کو پکارتے ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر
یا اللہ اب میرے اس شہر کو امن کا شہر بنا دے، یہاں کے لوگوں کو اس کے جانی مالی اور عزت و آبرو کے حقوق کا تحفظ فراہم فرما، اس کے جان کی حفاظت فرما، ان کے مال کی حفاظت فرما، ان کے عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اور اس شہر والوں کو خوشحال معیشت نصیب فرما، پھل فروٹ نصیب فرما، ان لوگوں کو جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لائے۔ اللہ تعالی نے فرمایا نہیں، صرف ایمان لانے والوں کو یہ نعمتیں نہیں دوں گا۔ قال ومن كفر فأمتعه قليلا، جس نے میرا انکار کر دیا، جس نے میرے دین کو قبول نہیں کیا، جس نے مجھ پر ایمان نہیں لایا، دنیا کی زندگی میں امن اور معیشت یہ اس کا بھی حق بنتا ہے، یہ چیزیں اس کو بھی دوں گا۔ ایک اصول عطا فرما دیا اللہ نے، اور اسی حوالے سے تمام انسانی حقوق کا تعین ہوا، اور ساری دنیا انسانی حقوق پر متفق ہے۔ عالمی انسانی حقوق کا کنونشن، خواہ جنیوا کا ہو یا اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کا چارٹر ہو، اللہ کے دین فطرت سے متصادم نہیں ہو سکتے، وہ بھی انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، اور وہ بھی اللہ کی تعلیمات سے بے نیاز نہیں رہ سکتے۔ جب اتنی بڑی اہمیت ہے امن کی، جب اتنی بڑی اہمیت ہے اقتصاد کی، جب اتنی بڑی اہمیت ہے معیشت کی، کیا آج ہم پر اس کی ذمہ داری نہیں ہے؟ کیا ہم نے اس کا احساس نہیں کرنا؟ قرآن کریم کا مفہوم اور اس کے معانی کی وسعت پورے کائنات کا احاطہ کرتی ہے۔ اگرچہ کوئی آیت کسی خاص واقعے کے حوالے سے نازل ہو، کوئی آیت کسی شخص کے ایک ذاتی فعل کے حوالے سے نازل ہو، لیکن اللہ کا کلام ہوتا ہے، اللہ کا کلام پورے کائنات کا احاطہ کر لیتا ہے، اس کے معنی کی وسعت بہت ہی وسیع ہوا کرتی ہے۔ اللہ تعالی نے فرما دیا کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو اپنی دنیوی زندگی مشقت میں گزارتا ہے۔